ورسلی ورسلیم وعلا رسولی کریم بسم اللہ الرحمن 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 الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحمن لو یجدون ملجعاً او مقارات او قد دخل اللہ وهم یجمعون صدق اللہ مولانا العزیم وبلغنا رسولہن نبی کریم اس پورے رقوع میں منافقین کے متعلق بھی ذکر جاری تھا غزوہ تبوک میں جو نہ گئے ان آیات کے اندر بھی منافقین کا ہی ذکر ہے بالخصوص منافقین نے نبی علیہ صلاح والسلام کی عطا پر اعتراض کیا تو اس کا اللہ نے جواب دیا اس سے پچھلی آیات میں جو اللہ نے رد کیا کہ منافق کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں یحلفون باللہ انہم لمنکم وہ قصبے اٹھاتے ہم تمہارے ساتھ ہیں تو اللہ نے فرمایا نہیں وہ تمہارے سنبھا ہوں من کو تمہارے ساتھ نہیں تو آج اللہ فرما رہا ہے لو یدون مل جن اگر ان منافقین کو کوئی ٹھکانہ ملے او مغارات ان یا ان کو اونچی پہاڑوں کی چوٹیوں پر کوئی غار ملے او مدخلا یا ان کو کوئی گڑے چھپنے کے لیے مل جائیں لب لو الہ ہی وہ تو دوڑتے ہوئے پلٹ جائیں ان اپنی پناہ گاہوں کی طرف یعنی ابھی یہ جان بچانے کے لیے مسلمانوں کے ساتھ ہیں کہ اپنا نفاق چھپائے ہوئے ہیں مسلمانوں کے ساتھ ہیں تاکہ مسلمان ہمارے خلاف بھی تلوار نہ اٹھائیں اور ہم قتل ہونے سے بچیں ہمارے بچے بیویاں جو ہیں وہ غلام لنڈیاں ہونے سے بچ جائیں مال ہمارا غنیمت ہونے سے بچ جائیں تو یہ اپنے آپ کو یہ ظاہر نہیں کرتے تھے تو اللہ رب العزت نے میں نے وہ پیچھے بھی بار بار بتایا کہ تبو کے موقع پر پھر اللہ نے ان کے سارے معاملے ظاہر کیے ساری آیتیں ان منافقین کے ظاہر کے لیے ہیں تو فرمایا لو یا جدون مل جان اگر ان کو کوئی ٹھکانا ملے او مغارات یا چھپنے کے لیے ان کو غار مل جائے او مداخل یا زمین کے نیچے کوئی گڑے مل جائے ان کو چھپنے کے لیے تو دوڑتے ہوئے ان پناہ گاہوں کی طرف یہ پلٹ جائیں وَمِنْ مَنْ ان منافقین میں سے کوئی وہ ہے جو آپ پر تان کرتا ہے فس سادہ صدقے تقسیم کرنے کے معاملہ میں فین او تو اگر ان منافقین کو ان صدقات میں سے کچھ دیا جائے ردع ردو تو راضی رہتے ہیں خوش رہتے ہیں وہ لمحوں نہا اور اگر ان کو کچھ نہ دیا جائے ایزاؤں یس ختون تو یہ ناراض ہو جاتے ہیں اس عید سے مراد کون ہے تمام مفسرین نے اس کے متعلق لکھا یہ ظلم ویسرا تمیمی یہ شخص تھا سعید بخاری کے اندر بھی ذکر آتا ہے اس کا پورا تفصیل کے ساتھ حضرت ابو سید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں بع نبی صلی اللہ علیہ وسلم قسمت ایک مرتبہ نبی علیہ السلام والسلام کچھ مال لوگوں میں تقسیم فرما رہے تھے اس جا زلخ تمیمی تو ذل حویسرہ تمیمی یہ آیا فقال اعدل یا رسول اللہ اس نے کہا یا رسول اللہ انصاف کریں آپ صحیح تقسیم نہیں کرتے انصاف کریں میں آدم اعدل فرمایا ہلاکت ہو تیری اگر میں نے انصاف نہیں کرنا تو پھر کس نے کرنا ہے؟ اس نے کہا کہ انصاف کریں تقسیم آپ صحیح نہیں کر رہے تو حضور نے فرمایا وہی لکھا ہلاکت ہو تیری تو برباد ہو جائے اگر میں انصاف نہ کروں گا تو پھر کون کروں گا تو پاس تھے حضرت عمر فروغ فقال عمر بن الخطاب حضرت عمر فروغ رضی یہ جرت حضرت عمر ہی کرتے تھے فقال اے ذل لی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فادرب عنقہ یا رسول اللہ مجھے اجازت ہے میں اس کی گردن اڑا دوں اس نے آپ کی تقسیم پر آپ کی عطا پر اعتراض کیا تام کیا مجھے اجازت دے میں اس کی گردن اڑا دوں فرما دعو فَإِنَّ لَهُ أَصْحَابٌ پر میں چھوڑ دو اس کے کچھ ساتھی ہوں گے بعد زمانوں میں بعد زمانوں میں بھی اس کے کچھ ساتھی ہوں گے فرمایا فَإِنَّا أَحَدَكُمْ ہوں صَلَاتَهُ مَعَ صَلَاتِهِمْ وَسِيَامَهُ مَعَ سِيَامِهِمْ فرمایا تم اپنی نمازوں کو ان کی نمازوں سے ہلکا سمجھو گے حقیر سمجھو گے بڑیاں نمازاں پڑھ دینے ان کے سامنے تم اپنی نمازوں کو کچھ نہیں سمجھو گے کہ وہ تو بڑے نمازی ہم تو کچھ نہیں کرتے وَسِيَامَهُ مَا سِيَامِهِمْ ان کے روزوں کے سامنے تم اپنے روزوں کو کچھ نہیں سمجھو گے سمجھو گے کہ روز... کے روزے تو یہ رکھتے ہیں. لیکن حضور نے فرمایا دین سے ایسے نکلے ہوئے ہوں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے جیسے تیر کمام سے نکل جاتا ہے اس کا پھر کمام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا فرمایا ان کے روزو نمازوں پر تم بڑا رشک کرو گے لیکن دین سے ایسے یہ نکل جائیں گے جیسے یہ تیر کمام سے نکل جاتا ہے تو یہ خویسرہ تھا اس نے نبی علیہ السلام والسلام کی تقسیم پر اعتراض کیا اور انہی انہی گروہوں کے متعلق جو بعد میں زمانے میں آنے والے جو فتنے تھے حضور نے ان کا مزید حدیث کے اندر ذکر کیا ایک اور صحیح بخاری کے اندر حدیث پاک ہے رد عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم بارک لنا فی شاہ وفی اے اللہ ہمارے شام کے اندر برکت فرما ہمارے یمن کے اندر برکت فرما کالو وفی رسول اللہ ہمارے نجد کے اندر نجد کے لیے بھی دعا کریں کرے یا منینا حضور نے پھر دعا کی اے اللہ برکت فرما ہمارے شام کے اندر ہمارے یمن کے اندر قالو وفی نج دینا یار سنا نجد کے اندر قالا گنا کزلہ والفتن ہا ید تن رشی طرما نجد کے اندر فتنے پوٹیں گے وہاں زلزلے آئیں گے فتنے پھوٹیں گے وَبِهَا بھی ہا ید اور وہاں سے ہی شیطان کا سین نمودار ہوگا وہاں سے ہی شیطان کا سینگ شیطان کے سینگ نمودار ہونے سے مراد یہ ہے کہ وہاں سے فطریں پوٹے گے فطروں کے جو سربراہ ہوں گے وہ وہاں سے نمودار ہوں گے اور کئی زمانوں تک یہ ایسا سرکار کا فرمان ایسا صادق ہوتا رہا کئی زمانوں کے اندر نجد کے اندر فطریں پھوٹتے رہے ایک حدیث میں آپ نے صحیح مسلم کے اندر حضرت علی فرماتے ہیں میں نے نبی علیہ السلام سے سنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاعت مایا کہ بعض زمانوں میں ایسے لوگ آئیں گے جو کم عقل ہوں گے کم عمر ہوں گے اور فرمایا کہ وہ دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے اس حدیث میں بھی یہی لفظ فرمایا جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے فرمایا اذا وجدتم فقتلو جب تم ان کو پاؤ تو ان سے ان کو قتل کرو ان سے مقاتلہ کرو اور جو ان کو قتل کرے گا فرمایا قیامت کے دن و اللہ کی بارگاہ سے اجر پائے گا وہ خارجی تھے وہ خارجیوں کا ایک گروہ تھا اور یہاں تک حضور نے اس کی نشانی حضرت علی کو بتائی اس گروہ کی پر میں اس گروہ کا جو سربراہ ہوگا نا جن کے ساتھ تمہارا مقاتلہ ہوگا اس سربراہ کا ایک بازو کٹا ہوا ہوگا اور بازو کٹا ہوا آگے سے وہ بالکل بریک اس کا بازو کٹا ہوا ہوگا جیسے عورت کا پستان ہوتا ہے ایسے اس کا وہ آگے جسم لٹک رہا ہو جب حضرت علی کا خارجیوں کے ساتھ مقاتلہ ہوا اپنے خارجیوں کو جو شکست دی ان کے لاشوں کے ڈھیروں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے تو آپ نے میدان جنگ کے اندر گئے ان کی لاشوں میں تلاش کرنے لگے پر میں اس کو تلاش کروں کٹے بازو والے کو تلاش کروں کافی تلاش کیا نہ ملا ایک بڑے سے ڈھیر پر میں اس ڈھیر کے نیچے اس کو تلاش کروں اس ڈھیر سے لاشوں کو ہٹایا گیا نیچے سے وہ بندہ نکلا جس کا بازو کٹا ہوا تھا فرمایا صدق رسول اللہ اللہ کے رسول نے سچ فرمایا تھا یہی ہے وہ بندہ جس کی حضور نے مجھے نشانی بتائی تھی تو یہ اس آیت سے یہ پتہ چلا نبی علیہ السلام والسلام کے کسی فعل پر اعتراض کرنا یہ منافقوں کا کام ہے حضور کی عطا پر حضور کے کچھ عطا کرنے پر دینے پر اعتراض کرنا یہ منافقین کا طریقہ ہے آگے فرمایا اللہ فرماتا ہے کاش کے وہ اس پر راضی ہوتے جو ان کو اللہ نے دیا وارا سولو اور اس کے رسول نے دیا اللہ بھی دیتا ہے اللہ کا رسول بھی دیتا ہے صحیح بخاری میں حضور نے فرمایا قاسم اللہ عطا کرنے والا ہے ان انا قاسم میں تقسیم کرنے والا ان نما اب گرامر کے اعتبار سے یہاں پر کتنی وسعت ہے حضور کی عطا کے اندر حضور کی تقسیم کے اندر اور اللہ کی عطا کے اندر وَاللَّهُ موتی و ان نما ان قاسم موتی اس میں فائر ہے اس کا آگے مفہول ذکر نہیں ہے وہ ان قاسم میں تقسیم کرنے والا ہوں کیا مفہول آگے ذکر نہیں ہے دونوں کا آگے مفہول ذکر نہیں تو جب مفہول ذکر نہ ہو تو مطلقاً ہر شے مراد ہوتی ہے مطلب کیا نکلا و اللہ اللہ مجھے عطا کرنے والا ہے وانا قاسم دونوں کا مفور ذکر نہیں فرمایا جو جو اللہ عطا کرنے والا ہے میں تقسیم کرنے والا ہوں اور محدثین اس حدیث کی میں فرماتے ہیں آج بھی تقسیم ہے تو حضور ہی اللہ کی عطا کو تقسیم ہیں آج بھی حضور کے ہی زیر سایہ تقسیم ہو رہے ہیں اللہ مودی و انما قاسم فرمایا ولو انہم ردو ما اللہ اگر یہ منافق راضی ہوتے اس پر جو ان کو اللہ اس کے رسول نے دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دینے پر نسبت کرنا شرک نہیں اللہ نے خود بیان فرمایا ایک جگہ اللہ نے فرمایا وما ما اللہ و رسول ان کو یہی برا لگا کہ اللہ اس کے رسول نے ان کو عطا کیا اللہ بھی عطا کرتے اللہ کا رسول بھی عطا کرتے اور سورہ احزاب کے اندر حضرت زید کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ استقول لدی ان ام اللہ علیہ, علیہ اے محبوب وہ وقت یاد کرو جب تو اس بندے سے گفتگو کر رہا تھا ما انعم ما انعم اللہ والی و انحمتا جس پر اللہ نے بھی انعام کیا جس پر تو نے بھی انعام کیا وہ کون تھے حضرت زید حضرت زید ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے أَنْعَبَ اللَّهُ وَأَنْعَمْ <تَعَلِي> اس پر اللہ نے بھی انعام کیا اے محبوب تو نے بھی اس پر انعام کیا تو اللہ کی عطا نبی علیہ السلام کی عطا اور حضور کی عطا حقیقت میں یہ اللہ ہی کی عطا ہے تو فرمایا یہ کاش کہ یہ راضی ہوتے اس پر جو اللہ اس کے رسول نے ان کو عطا کیا اور آگے ایک اور عقیدہ ایک عقیدہ صرف اللہ کافی صدیق اکبر کا عقیدہ اللہ اس کا رسول کا حضرت <تصفح> <یہ عرص تصفح> صدی صدیق اکبر کا عقید ہے یہ چند دن پہلے حدیث پاک گزری تھی حضرت صدیق اکبر کے والے سے یہ تبو کے موقع پر ہی حضرت عمر فاروق آدھا سامان لے آئے کہ اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا عرض کہ یا رسول اللہ آدھا جو لے آیا ہوں اتنا اسی کی مثل آدھا چھوڑ آیا ہوں جب حضرت صدیق اکبر آئے لہم؟ اب قید لہم اللہ, و رسولہ. ان کے اللہ اس کا رسول ہی چھوڑا یہ عقیدہ کہ میرے لیے اللہ اس کا رسول کافی ہے رہتے قرآن کا عقیدہ بھی اس آیت میں یہ قرآن کا عقیدہ ہے میرے لیے اللہ اس کا رسول کافی ہے اور صدیق اکبر کا یہ عقیدہ قرآن کے عین موافق ہے یہ اسی آیت میں سنیں اور جس جگہ پر ہے میرے لیے اللہ ہی کافی ہے وہ اللہ نے حضور کو فرمایا فقول حسبی اللہ اے محبوب تو کہہ دے میرے لیے اللہ کافی ہے یہ حضور کے لیے فرمان ہے فقل حسبی اللہ یہاں پر کیا ہے اللہ فرماتا ہے وقال ایک تو فرمایا کاش کہ یہ اس پر راضی ہوتے جو اللہ اس کے رسول نے ان کو عطا کیا وقال حسب اللہ اور کہتے ہمیں اللہ کافی ہے سیوتی اللہ من فضلی ان قریب وہ ہمیں اپنے فضل سے عطا کرے گا وہ اور اس کا رسول کافی حسب نہ اس کا و یہ ان کا تعلق کٹا ہے جو سیوتین اللہ من فضلی اس کا جملہ وہ حسب اللہ کے ساتھ ہے ہسبُ اللہ ورسول یہ جملہ پورا بنتا ہے وَقَالُوا ان کو چاہیے یہ کہتے قَالُوا حَسْبُنَ اللہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے سیوتین اللہ من فضلی اللہ اپنے فضل سے ہمیں اور عطا کرے گا ورسول اور اس کا رسول کافی ہے اس کا رسول کافی ہے انا راغبون بے شک اللہ کی طرف رغبت کرنے والے ہیں فرمایا چاہیے تو یہ جب حضور تقسیم کر رہے تھے تو یہ کہتے کہ جتنا ہمیں ملے ہے تھوڑا ملا ہے یا نہیں حضور نے دیا تو ابھی نہیں دیا پھر کسی موقع پر حضور ہمیں عطا کر دیں گے یا ابھی تھوڑا عطا کیا پھر کسی موقع پر اور ہمیں زیادہ عطا کر دیں گے فرمایا چاہیے تو یہ تھا یہ کہتے کہ جو اللہ نے اللہ کے رسول نے ہمیں دیا ردو اس پر راضی رہتے اس پر راضی رہتے تو ان کے لیے معاملات آسان ہوتے تو یہ اس ربو کے اندر یہ منافقین نے جو تبو کے موقع پر اپنی منافقت چھپائی ہوئی تھی اللہ نے ایک ایک کر کے ان کی ساری منافقتوں کو ضائع کیا اگلی آیت کے اندر جو ہے زکوٰۃ کے جو مسارک ہیں ان کا ذکر ہے کہ صدقہ مال زکوٰۃ جو ہے یہ کن پر خرچ کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ جو کچھ سنا بیان کے عمل کے Allahumma we'll salli